वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूँ आरिफा नूर। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे सियासत के हवाले से। डेवलपमेंट्स भी हुई हैं जिन पे अभी ज़िक्र करते हैं, और इसके साथ साथ जो आज कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास भी चला और तकारीर भी हुई अपोजिशन की तरफ से, हुकूमत की तरफ से। बहुत से इशू डिस्कस हुए। ऑब्वियसली सबसे जो अहम मामला था जिस पे पार्लियामेंट में भी बहुत गुफ्तगू हुई, जैसे कि हर जगह हो रही है, वो सानिया है कराची का, जो गुल प्लाजा में आग लगी। तनकीद की गई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिनकी हुकूमत है सिंध में, उन्होंने जवाब भी दिया इस हवाले से। और क्योंकि बात हो रही थी कराची के हवाले से, या कराची में जो हम कह सकते हैं रिसोर्सेज हैं या उनका जो फुकदान है, तो इस हवाले से फिर ऑब्वियसली 18th अमेंडमेंट का भी जिक्र आया। जैसे कि जो वज़ीर दिफा हैं, उन्होंने इस 18वीं तरमीम के हवाले से कहा कि एक ढकोसला है, क्योंकि लोकल गवर्नमेंट्स को जो इख्तियारात देने थे वो मुंतकिल नहीं किए गए। दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से शैला रज़ा साहिबा बोली और उन्होंने कहा कि 18वीं तरमीम को इस सानिया से जो जोड़ा गया है, इस पर वो अफसोस का इजहार ही कर सकती हैं। ऑब्वियसली जो बड़ी ख़बर थी पार्लियामेंट के हवाले से, जिस पे कुछ दिनों से अब गुफ्तगू हो रही है, इसके अलावा ये जो सानिया है, तो वो थी अपोजिशन लीडर्स की जो अपॉइंटमेंट हुई है। तकर्री हुई कौमी असम्बली में महमूद खान अचकज़ई साहब की बतौर अपोजिशन लीडर। आज सेनेट में इसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नॉमिनी थे वो सेनेटर राजा नासिर अब्बास साहब, वो भी अपोजिशन लीडर तकर्रुर उनका हो गया है। महमूद खान अचकज़ई साहब ने गुज़िश्ता रोज़ और आज अल्लामा नासिर इकबाल साहब ने तकारीर की। पहली उनकी जो तकारीर है एज़ अपोजिशन लीडर, दोनों ने इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी ज़िक्र किया। मगर अहम बात यह है कि जो शायद ख़दशात थे लोगों के कि वो एक बहुत ही सख्त रवैया अपनाएंगे, ऐसा उनकी तकारीर से लगा नहीं। अचकज़ई साहब ने भी सबसे पहली तकरीर जो अपनी की पार्लियामेंट में, तो उसमें उन्होंने मुज़ाकरात से रास्ता, पार्लियामेंट से रास्ता निकालने की बात की। और इसी तरह जो आज अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने तकरीर की, तो उसमें भी जहां उन्होंने इमरान खान साहब का शुक्रिया अदा किया कि उन्होंने उनको सेनेटर बनाया, और उन्होंने ये भी कहा कि वो पीटीआई के एक वफ़ादार साथी रहेंगे, असूलों पर समझौता नहीं करेंगे, मगर उन्होंने भी यही ज़िक्र किया कि बातचीत और मुज़ाकरात होने चाहिए। ये ऑब्वियसली एक हम कह सकते हैं कि अपॉइंटमेंट या तकर्री इन दोनों की, और उसके बाद जो तकारीर हुई हैं, ये मुस्बत बयानात सामने आए हैं। आज एक और अहम तकरीर जो थी वो सेनेटर राना सनाउल्लाह साहब की भी थी। उन्होंने भी अपोजिशन से यही कहा कि वो मुज़ाकरात की दावत को कबूल करे। बहुत अहम उन्होंने गुफ्तगू 18 और 24 के इलेक्शंस के हवाले से भी की, और साथ में ये भी कहा कि ये अब सबके लिए बहुत अहम है कि इस तरह के फ़ैसले किए जाएं ताकि अगला जो इलेक्शन है वो साफ़ और शफ़ाफ़ हो। मगर ज़रूरी नहीं है कि ये अब इतनी आसानी से मुज़ाकरात की तरफ मामला चल पड़े, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो या उनके इत्तेहादी हों, 8 फरवरी को एक एहतजाज की कॉल भी दी हुई है, और अभी तक लग नहीं रहा कि कोई उससे पीछे हटा है। बावजूद इसके कि राना सनाउल्लाह साहब ये एक से ज़्यादा मरतबा कह चुके हैं कि अब गुफ्तगू होगी तो ये एहतजाज के बाद ही होगी। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ बिलाल अजहर कयानी साहब, वज़ीर मुमलिकत हैं, ख़जाना और रेलवे। वेलकम टू द शो बिलाल साहब। जी बिलाल कयानी साहब, सर सबसे पहले तो ये बताइएगा, जो ये बार बार गुफ्तगू होती रही है, और बल्कि बहुत एक अहम जो सीनियर पॉलिटिकल लीडर हैं कामरान मुर्तज़ा साहब, उन्होंने ये ऑन द रिकॉर्ड कहा है कि नवाज शरीफ साहब के कहने पे ये तकर्रियाँ हुई हैं। सर इस बात में कितनी कोई सदाकत है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आरिफा साहिबा, बहुत शुक्रिया जी अपने शो में दावत देने का। देखिए मेरे इस बात में तो जी कोई मेरे नज़दीक कोई हकीकत नहीं है। बुनियादी मामला तो ये है जी कि लीडर ऑफ द अपोजिशन की तैनाती का मामला अपोजिशन और स्पीकर नेशनल असम्बली के दरमियान होता है कौमी असम्बली में, और चेयरमैन सेनेट और अपोजिशन के दरमियान होता है सेनेट में। तो ये जी इसकी बुनियादी वजह तो जो जो थोड़ा सा बीच में डिले रहा, वो स्पीकर साहब ने भी बयान की। और नेशनल असम्बली में उमर अयूब साहब, जो माजी के लीडर ऑफ द अपोजिशन थे, उनका एक केस सब जुडिस था,
اور جیسے ہی اس کا ٹیسٹڈ آرڈر آیا تو اسپیکر صاحب نے نئے لیڈر آف دا اپوزیشن کی پروسیس کو رولز آف پروسیجر کے تحت انہوں نے اس کو چلایا اور پھر اچکزئی صاحب کا انتخاب ہوا. اسی طرح سینٹ میں بھی جی سملر سٹوری تھی وتھ شبلی فراز صاحب, اور اس کے بعد اب اپوزیشن نے جس کو انہوں نے بائی میجورٹی چنا ہے صحیح. وہ لیڈر آف دا اپوزیشن وہاں پر بنے ہیں جی. بلال صاحب, تو یعنی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہ نواز شریف صاحب کی کوئی خاص اس حوالے سے انسٹرکشنز آئیں اور نہ صداقت ہے اس قیاس رائی میں کہ اب حکومت بھی چاہتی ہے کہ کوئی گفتگو ہو, ٹیمپریچرز کم ہو, اس لیے 5 مہینے کی تاخیر کے بعد ایک دم دونوں جو اپوزیشن لیڈرز تھے ان کی تقرری ہو گئی ہے؟ نہیں جی, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ حکومت کا لیڈر آف دا اپوزیشن لگنے سے یا ان کی اپوائنٹمنٹ میں کوئی ڈیلے کا سے کوئی تعلق نہیں ہے. حکومت کا ان دونوں اپوائنٹمنٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور یہ اور جو دونوں ہاؤسز کے جو کسٹوڈینز ہیں, اسپیکر نیشنل اسمبلی اینڈ چیئرمین سینٹ, انہوں نے آئی بلیو اپنی وجوہات بتائی تھی, اور دونوں کیسز میں ماضی کے لیڈر آف دا اپوزیشن کے کورٹ کیسز تھے. جو آپ کی دوسری بات ہے, دیکھیے آئی وڈ ناٹ کنیکٹ دا ٹو ایٹ آل. جہاں تک بات چیت کی بات ہے عارفہ صاحبہ, تو اس میں تو ہم تو کبھی بھی بات چیت کی میز سے اٹھے ہی نہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ اسپیکر ایاز صادق صاحب کی بھی قیادت میں مذاکرات کا عمل شروع ہوا تھا, تو جہاں پہ ٹریجری ایک سائڈ پہ تھی اور اپوزیشن ایک سائڈ پہ تھی, اور ہم تب بھی یہی چاہتے تھے کہ اپوزیشن میز پر رہتی, مگر دین پی ٹی آئی اٹھ کر گئی. دیگر اور مثالیں میں آپ کے شوز پہ بھی اور شوز پہ بھی ہم کہہ چکے ہیں, چاہے وہ جعفر ایکسپریس کے حملے کے بعد ایک ان کیمرہ اجلاس تھا جس پہ پی ٹی آئی نہیں آئی, چاہے وہ پہلگام واقعے کے بعد میڈیا بریفنگ تھی, چاہے وہ فلسطین پہ آل پارٹیز کانفرنس تھی, دیگر ایسے موقع آئے ہیں جہاں پہ پی ٹی آئی اٹھ کر گئی ہے. تو بہرحال ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر قومی ایشوز کے اوپر بات چیت ہوتی ہے تو پرائم منسٹر صاحب نے ابھی ہفتہ 10 دن قبل بھی اس بات کو دہرایا ہے, تو ہم تو سمجھتے ہیں کہ بات چیت سیاسی اور جمہوری جماعتوں کے درمیان قومی ایشوز پر ہونی چاہیے, مگر اس کے لیے پی ٹی آئی کو اپنی سوچ میں تبدیلی لانی پڑے گی. اور ہم امید کرتے ہیں کہ نئے لیڈر آف دا اپوزیشن, جو لیڈرز آف دا اپوزیشن ہیں دونوں ہاؤسز میں, اگر یہ اس چیز کو انشور کرتے ہیں تو آئی تھنک اچھی پیش رفت ہوگی. اور ان اینی کیس میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ کبھی بھی اچھا نہیں ہوتا جب کسی بھی ہاؤس کے اندر ایک اہم عہدہ اس طرح ویکنٹ رہے, تو ہم ان دونوں ویکنسیز کے فل ہونے کو بھی ویلکم کرتے ہیں. اچھا بلال صاحب, تو یہ بتائیں جو آج بھی, کیونکہ رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی بہت تفصیل سے تقریر کی اس ایشو کے اوپر, اور انہوں نے کہا وزیر اعظم صاحب کی طرف سے آفر ہے, تو سر جب یہ ہم, اور جیسے آپ نے بھی ذکر کیا, وزیر اعظم صاحب نے بھی اس کا ذکر کیا, تو سر اگر یہ مذاکرات ہوتے ہیں تو ہم کیا یہ سمجھیں کہ اگر اس اسٹیج پہ کوئی بات آئی تو کیا وزیر اعظم صاحب خود لیڈر آف دی اپوزیشن کے ساتھ بیٹھیں گے, یا جیسے ماضی میں ہم نے دیکھا کہ اسپیکر آفس جو ہے وہی استعمال ہوگا اور ایاز صادق صاحب ان ٹاکس کو آگے لے کے بڑھیں گے؟ کوئی کلیئرٹی ہے کہ ہاؤ the two sides will proceed؟ میرا خیال سے نہیں, ابھی تو دیکھیے جی, وہ تو موڈیلٹیز ہیں, ان کا تعین ہو سکتا ہے. میرے نزدیک اگر اسپیکر صاحب کی اسی طرح اسی فورم پہ اگر ٹریجری اور اپوزیشن ہوتی ہے تو میرے خیال سے آغاز کے لیے اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور دیکھیے میرے خیال سے پہلی چیز تو یہ ہوگی سنجیدگی کی, کہ اگر دونوں جو لیڈرز آف دا اپوزیشن آئے, میرے نزدیک ان کا پہلا چیلنج یہ ہے, میں ہرگز بھی اس کو ایز اے کنڈیشن نہیں کہہ رہا, میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک سنجیدگی کا پہلا مرحلہ ان کے لیے انٹرنلی یہ ہوگا کہ پہلے تو پی ٹی آئی کو یہ اسٹینڈنگ کمیٹیز میں واپس لے کر آئیں. کیونکہ دیکھیے ابھی جو بھی, چاہے وہ کویسچن آور ہے, چاہے وہ کالنگ اٹینشن نوٹس ہے, چاہے وہ دیگر قومی ایشوز ہیں جو اسٹینڈنگ کمیٹیز میں یا نیشنل اسمبلی یا سینٹ کے فلور پہ ڈسکس ہوتی ہیں, پی ٹی آئی ان قومی ایشوز کے عمل کا حصہ نہیں رہا, اور بقیہ انہوں نے صرف اپنی ایک سیاست جو ایک ذات کی حد تک آ کے اس پہ وہ آ کے احتجاج کے نام پر ڈسرپشن کرتے تھے. تو اگر آئی تھنک دیٹ ول بی اے گڈ اسٹیپ. اگر دیکھیے آگے بنیادی بات یہ ہے کہ بات چیت ہونی چاہیے, اس کا طریقہ کار جو بھی ہو, آئی تھنک اف اٹس اے ریلیٹیولی سینئر لیول جہاں پہ دونوں سائڈیں بات کرتی ہوئی نظر آئیں. میں نے تب بھی کہا تھا جی, جب ایاز صادق صاحب کی قیادت میں بات چیت ہو رہی تھی, کہ یہ آپٹکس اچھی ہیں جہاں پہ ٹریجری اور اپوزیشن اور ان کے سینئر لوگ, فرنٹ رو کے لوگ قومی ایشوز پر سنجیدہ طریقے سے, مہذب طریقے سے بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, انگیج کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, تو دیز آپٹکس آر گڈ. مگر بدقسمتی سے تب پی ٹی آئی میں سے اٹھی تھی. اگر آئندہ اس طرح کا ماحول پھر بنتا ہے تو اچھی بات ہوگی. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک.